अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है बच्चों, ठीक हो? आपकी तबीयत से ठीक है? बच्चों से कहने का मतलब ये है, आपको बच्चा कहने से मुराद ये है, अब तो मेरी उम्र इतनी है, मुझसे सभी छोटे हैं, सभी बच्चे हैं, सभी मेरे छोटे बहन भाई हैं। असल में मुझे आज बहुत ज़बरदस्ती से 2-3 दफ़ा एक कॉल आई है, 2 कॉलें आई हैं मुख्तलिफ़ कंट्री से, डिफरेंट कंट्री से, और उन्होंने मुझसे 2 सवाल किए हैं। लेकिन उन दोनों सवालों का जवाब एक बनता था और उन्होंने मुझे कहा कि हमें हर हाल में आज इसका जवाब चाहिए। तो मैंने सोचा कि आज एक वीडियो भर दूं जिसमें उन दोनों को यही जवाब दे दूं। और आपको पता है, मैं अपनी हर वीडियो में एक छोटी सी तस्वीर के साथ एक वाक़या भी सुनाता हूँ। और आज मेरा दिल कर रहा था कि आपको सैयद सरफराज अली शाह साहब का एक वाक़या है और एक इशफाक अहमद शाह साहब का है। तो देखिए, मैं इनमें से कोई एक आपको छोटा सा वाक़या सुना देता हूँ। जैसे मेरी एक पिछली वीडियोस थी जिसमें मैंने कहा था अल्लाह की कार, ये भी उसी तरह का ही एक वाक़या है। इशफाक अहमद साहब अपने ज़ाविये में लिखते हैं एक जगह पर, वो कहते हैं, रात को मैं अपनी तस्बीहात में मसरूफ़ था, तहज्जुद पढ़ रहा था। उस तहज्जुद में उस वक्त लैंडलाइन होते थे, मोबाइल फ़ोन होते नहीं थे। जब वो बैठे पढ़ रहे थे, तस्वीर पढ़ रहे थे, तो उनको एक कॉल आई उनकी लैंडलाइन पे। उन्होंने कहा, यार इस वक्त किसकी कॉल होगी, रहने दें, मैंने अगर कॉल अटेंड की तो मेरी तस्बीहात डिस्टर्ब हो जाएंगी इस वक्त की, जो कि रोज़ाना का मेरा मामूल है, और मेरी तस्बीहें छूट जाएगी। उन्होंने वो कॉल अटेंड नहीं की। कॉल अटेंड ना करते हुए वो अपनी तस्बीहात मुकम्मल करते रहे। जब सुबह उठे तो नाश्ते के बाद वो गार्डन में गए, चाय पीने के लिए बाग में बैठे थे। तो उन्होंने पूछा कि आज माली नहीं आया। दूसरे सर्वेंट से उन्होंने पूछा कि आज माली नहीं आया। तो उन्होंने कहा, नहीं आज नहीं आया। वो दिन गुजर गया, शाम हो गई। तो उन्होंने कहा, यार उसका पता करें, क्या बात है, आखिर क्यों नहीं आया वो। जब वो उसने अपने ड्राइवर को या दूसरे आदमी को उसके घर भेजा पता करने के लिए, जब पता करने गए तो उन्होंने कहा, जी उसका बेटा बीमार था रहा और वो अभी फौत हो गया। तो उसको आकर बताया इन्होंने, ये फिर वहाँ फौत की पे चले गए। तो उसने, इशफाक अहमद साहब ने कहा, ये कैसे हुआ, कब हुआ, आपने हमें बताया नहीं, बच्चे को कब ये तकलीफ़ हुई थी। नौजवान लड़का था आपका, 18-19 साल का। उसने कहा, जी इसको रात ही खाना खा के ये सोया और रात ही इसके पेट में बहुत सख्त तकलीफ़ हो गई, दर्द हो गया, और मेरे पास कोई सवारी थी नहीं, तो अस्पताल बहुत दूर थी, हम जा नहीं सकते थे। तो मैंने हमसायों के घर जाकर बड़ी मुश्किल से उनको मिन्नत समाजत करके आपको फ़ोन किया। आपकी बेल जाती रही, शायद आप सोए हुए थे या वो जो था दूसरे कमरे में होगा, आप दूसरे कमरे थे, आपने फ़ोन नहीं उठाया। तो बहरहाल मैं बड़ी मुश्किल से फिर जाकर टांगा वगैरह ले आया। तो जब पहुंचा तो अस्पताल, उससे बहुत लेट हो गई। डॉक्टर ने कहा कि आप बहुत लेट हो गए, आप जल्दी आते तो कुछ थोड़ा सा हो जाता। बहरहाल उन्होंने बड़ी कोशिश की, तो वो इस तरह अपनी ज़िंदगी को बार ना ला सका। तो इशफाक अहमद साहब अंदर से बहुत गिल्ड हुए। उन्होंने कहा कि रात ये जब फ़ोन आ रहा था वो तो इसी का था जो मैंने अटेंड नहीं किया। इसका मतलब ये है, आप इस बात को ज़रा गौर से सुनिए। कभी कभी जो लोग अल्लाह के नज़दीक होते हैं, अल्लाह का काम कर रहे होते हैं, अल्लाह के हजूर बैठे होते हैं, अल्लाह की तस्बीहात पढ़ रहे होते हैं, अल्लाह उन्हीं को ही चुनता है उन्हीं कामों के लिए। इसका मतलब है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस मालिक को कहा कि तुम इसे फ़ोन करो, ये मेरा बंदा जाग रहा है इस वक्त, और ये आपकी कॉल अटेंड करेगा और आपका काम हो जाएगा। लेकिन मैंने वो कॉल अटेंड नहीं की, इसी वजह से कि मेरी तस्बीहात ना छूट जाए। अल्लाह ने तो मुझे उस तस्बीहात के लिए बिठाया इसी था। इशफाक अहमद साहब कहते हैं कि मैं जाग रहा था, अल्लाह ने उस बंदे को कहा कि मुझे फ़ोन करें, और मैंने वो फ़ोन अटेंड नहीं किया। मैंने वो ज़िंदगी भर, अब तक वो ज़ाविये में लिखते हैं कि मैं जब तक ये ज़िंदा रहूँगा मैं ये समझूँगा कि उस बच्चे का खून जो है वो मेरे सर पे है। अगर मैं उस वक्त वो कॉल उठा लेता और उसको अपनी गाड़ी पे अस्पताल ले जाता, हो सकता है वो बच जाए। तो आप भी भाइयों को
دوستوں کو، بچوں کو یہ میری گزارش ہے چھوٹی سی، اگر کبھی ایسے وقت جو بالکل آڈ ٹائم ہو، رات کے 2 ہوں یا دوپہر کے 2 ہوں، لوگ سوئے ہوئے ہوں، آپ کو یقین نہ ہو کہ اس وقت تو کسی کی کال نہیں آ سکتی، میرا تو کوئی ایسے جاننے والا نہیں ہے، یا اس وقت کسی کو مجھ سے کام نہیں ہو سکتا، تو یہ کال مجھے نہیں آ رہی ہوگی، ایکچولی وہ کال آپ کے لیے ہی ہوتی ہے، وہ اللہ رب العزت نے آپ کو اس وقت چنا ہوتا ہے اس کام کے لیے، آپ وہ کال کبھی مس نہ کیجیے گا۔ یہ میرا آپ سے ایک چھوٹی سی میری کیا بنتی ہے، یہ تو اشفاق احمد صاحب نے اپنے زیاروں میں لکھا ہے، مجھے یہ واقعہ یاد تھا، میں نے آپ تک پہنچا دیا۔ تو اب جو دوسری بات ہے، وہ میری بچیوں نے جو مجھے میسج بھیجا ہے، فون کیا ہے، اب میں اس کے متعلق آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ کیا ہے۔ وہ یہ ہے کہ ایک بچی کہتی ہے کہ جب بھی میں نماز پڑھتی ہوں یا تسبیحات پڑھ رہی ہوتی ہوں تو مجھے تسبیحات پڑھتے ہوئے اس میں کنسنٹریشن نہیں آتی، میری توجہ جو ہے مرکوز نہیں ہوتی، کہ وہ ادھر ادھر ہو جاتی ہے۔ ایک تو اس کا یہ سوال تھا، اور دوسری بچی یہ کہتی ہے کہ مجھے جو ہے ڈرونے خواب آتے ہیں، اور بڑے سخت ڈرونے خواب آتے ہیں، ایون کہ وہ کہتی ہے کہ اتنے ڈرونے خواب ہوتے ہیں کہ اس خواب میں جو مجھے کوئی چوٹ لگتی ہے خواب میں، اب میں جب صبح اٹھتی ہوں تو وہ چوٹ مجھے ہوتی ہے۔ یہ دونوں ایکچولی ایک ہی قسم کے سوال ہیں، اگر آپ اسے غور سے سنیں تو میں ان دونوں کا جو جواب دوں گا اس کو بڑا غور سے سنیے گا، یہ آپ سب لوگوں کے بڑے کام آئے گا، یہ بھی میرے بزرگوں کے دیے ہوئے ہدیے ہیں جو میں آپ کو تقسیم کر رہا ہوں۔ جو پہلی بچی کا سوال ہے وہ کہتی ہے کہ مجھے کنسنٹریشن نہیں ہوتی میرے وظائف میں، میری نماز میں۔ اس سے پہلے وہ جو تسبیحات پڑھتی تھی اس نے مجھے کبھی نہیں کہا کہ میری جو تسبیحات ہیں وہ ایسے ڈائیورٹ ہو جاتی ہیں جب مجھے خیال نہیں آتا۔ تو جب سے میں نے اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانا آقا کریم کا وظیفہ بتایا، اسی دن سے اس کی یہ تسبیحات جو ہے ڈسٹرب ہو جاتی ہیں۔ وہ شیطان کبھی نہیں چاہتا کہ یہ جو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو امتی ہیں یہ میرا نام لیں۔ وہ اس وقت تسبیحات پڑھتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جب پڑھتی ہے تو وہ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں۔ اس کا بہترین سلوشن یہ ہے کہ مغرب کی نماز کے وقت اور صبح کی نماز کے وقت، یہ اس بچی کے لیے بھی ہے جو ڈرونا خواب دیکھتی ہے، اور یہ اس بچی کے لیے بھی ہے کہ صبح کی نماز کے وقت نماز پڑھنے کے بعد، فرض نماز پڑھنے کے بعد اپنی شہادت کی لیفٹ انگلی کو ایسے آپ نے اپنی ناف پہ رکھنا ہے، ناف پہ رکھ کے اول آخر درود شریف پڑھ کے 3 دفعہ آپ نے 66 ٹائم 66 ٹائم آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے۔ آپ نے 66 دفعہ یہ پڑھنا ہے، پڑھ کے آپ نے ایسے پھونک مار دینی ہے۔ اسی طرح آپ کا یہ سارا دن گزرے گا، آپ کی تسبیحات گزریں گی، آپ کی نمازیں گزریں گی۔ جب مغرب ہونے لگے گی اس وقت ٹائم تبدیل ہو رہے ہوتے ہیں، عربی لحاظ سے ہمارا دن ختم ہو جاتا ہے۔ مغرب کے وقت، مغرب کی نماز کے بعد بھی آپ نے یہی تسبیح پڑھنی ہے، 66 ٹائمز اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ انگلی آپ نے یہاں رکھنی ہے، اور آپ نے 66 دفعہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے۔ پہلے آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے، اس کے بعد جب شروع کرنا ہے یہ انگلی یہاں رکھنی ہے، اور اس کو 66 دفعہ پڑھنے کے بعد آپ نے دم کر لینا ہے۔ یہ اس کی ایک اور تھوڑی سی جو میری گزارش ہے آپ لوگوں سے، آپ یہ ایک دن پڑھیں گے، اگلے دن کہیں گے کہ اس سے کچھ نہیں ہوا، ہم آگے کیا کریں۔ پلیز، ہر چیز کی ایک لمٹ ہوتی ہے، ایک کورس ہوتا ہے، ایک سٹینڈرڈ ہوتا ہے، ایک اسپیسیفکیشن ہوتی ہے۔ آپ کچھ دن، کچھ عمل، 7 دن، 21 دن، 40 دن، 1 مہینہ، کچھ دن تو آپ نے اسی طرح اس کو کرنا ہوتا ہے، تب جا کر یہ اس کا اثر ہوتا ہے۔ آپ اس کا اثر ہونے تک اسے چلنے دیں، انشاءاللہ یہ اس پر اتنی کارگر ثابت ہوتا ہے، آپ حیران ہو جائیں گے اس کے اثر کو دیکھ کر۔ اور اس کے ساتھ آپ ہو سکے تو ایک تسبیح مغرب کے وقت سونے کے وقت سلام کی ایک تسبیح ہے، ایک تسبیح آپ نے یہ پڑھ لینی ہے،
اور اس کے ساتھ 2 دفعہ آپ نے صبح کے وقت اور مغرب کے وقت جو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اور وہ جو بچی ہے جو کہ خواب دیکھتی ہے، ڈرونے خواب دیکھتی ہے ڈیفرنٹ، اور اس کے نشان بھی پڑ جاتے ہیں، وہ خواب میں جس کو بھی دیکھے، وہ خواب میں جس کو بھی دیکھے یا جس کنڈیشن میں دیکھے، اس کو چاہیے کہ رات کو سوتے وقت وہ ان لوگوں کو جن کو وہ خواب میں دیکھتی ہے یا اس کے متعلق ہوتا ہے، ان پر سورۃ اخلاص 3 دفعہ 5 دفعہ یا کم از کم 3 دفعہ، زیادہ کی کوئی لمٹ نہیں ہے، زیادہ وہ پڑھ سکتی ہے. اول آخر درود شریف پڑھ کے سوتے وقت وہ کہے یہ میں ان کو ہدیہ کر رہی ہوں، وہ ان کو وہی سورۃ اخلاص ان کو ہدیہ کر دے. اللہ رب العزت اس کے لیے بہت آسانیاں پیدا کر دے گا. اللہ رب العزت آپ کے لیے، ہمارے لیے، ہم سب کے لیے اللہ خوشیاں دے. اللہ آپ کے دل کو ذکر والا کر دے. اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے مومن بندوں میں شامل کر دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.